पाक भारत जो बॉर्डर है उसके ऊपर कल एक धमाका हुआ है, कल रात को एक धमाका हुआ है और उसकी वजह से एक दफा फिर एक टेंशन जो है वो स्टार्ट हो सकती है। भारतीय फौजियों को जो है वो निशाना बनाया गया है। कल जनाब एक और कैंपेन का आगाज हुआ है इंडियन मीडिया के ऊपर कि जनाब पाकिस्तान के साथ क्रिकेट नहीं खेलनी। एशिया कप होने जा रहा है T20 का सितंबर के अंदर, जो कि दुबई और अबू धाबी में खेला जाएगा। अभी से अर्नब गोस्वामी ने कल रात को जो है वो पूरे एक कैंपेन का आगाज कर दिया है कि जनाब पाकिस्तान के साथ जो है वो क्रिकेट हमने नहीं खेलनी है, मैच हमने नहीं खेलना। रंग में भंग डालने की जो है वो भरपूर कोशिश कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, बड़ी खबर आई है, ये बहुत बड़ी खबर है जो आपके साथ शेयर करनी है, और वो है कि जनाब पाक भारत जो बॉर्डर है उसके ऊपर कल एक धमाका हुआ है। कल रात को एक धमाका हुआ है और उसकी वजह से एक दफ़ा फिर एक टेंशन जो है वो स्टार्ट हो सकती है, क्योंकि इंडिया इसको जो एंगल देने जा रहा है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है और इसके अंदर भारतीय फौजियों को जो है वो निशाना बनाया गया है। ये बड़ी एक अहम तरीन खबर है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ कल जनाब एक और कैंपेन का आगाज़ हुआ है इंडियन मीडिया के ऊपर कि जनाब पाकिस्तान के साथ क्रिकेट नहीं खेलनी। एशिया कप होने जा रहा है T20 का सितंबर के अंदर, जो कि दुबई और अबू धाबी में खेला जाएगा। उसके अंदर जनाब इंडिया ने अभी से अर्नब गोस्वामी ने कल रात को जो है वो पूरे एक कैंपेन का आगाज़ कर दिया है कि जनाब पाकिस्तान के साथ जो है वो क्रिकेट हमने नहीं खेलनी है, मैच हमने नहीं खेलना। तो वो जैसे कहते हैं ना रंग में भंग डालने की जो है वो भरपूर कोशिश कर रहा है। तो मैं ये सारी डिटेल्स अभी थोड़ी देर में आपके साथ शेयर करता हूँ कि ये बॉर्डर के ऊपर क्या हुआ है और अर्नब गोस्वामी जो है इसको फिर क्या तकलीफ हो रही है, इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले तो जो कल रात को एक और डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार जो हैं उनकी अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं मार्को रूबियो, जो उनके हम मनसब बनते हैं, उनसे वाशिंगटन DC में उनकी एक अहम मुलाकात हुई है। और इसमें तजारती और इक़्तिसादी रवाबित के फ़रोग़, सरमायाकारी, ज़राअत समेत अहम शोबाजात में ताउन के ऊपर जो है वो तबादला ख्याल किया गया है। मार्को रूबियो की जानिब से एक्चुअली खुद ट्वीट किया गया कि मेरी इसहाक़ डार साहब से मुलाकात हुई है और उसमें मुख्तलिफ जो टॉपिक्स हैं काउंटर टेररिज्म के हवाले से, मिनरल्स के हवाले से, इन चीज़ों के ऊपर जो है उसने ट्वीट किया कि ये जो है वो गुफ्तगू हुई है। इन दोनों के दरमियान आपस में फ़ोन के ऊपर जो है वो राब्ते होते रहे, इवन पाक भारत जंग के दौरान भी राब्ते हुए थे, लेकिन बाकायदा तौर पे मुलाकात जो है ये इन दोनों की पहली आपस में ये मुलाकात है। और इसमें जो है वो सरमायाकारी, ज़राअत, टेक्नोलॉजी, मादनियात समेत अहम शोबाजात के ऊपर जो है वो गुफ्तगू हुई है। इसहाक़ डार साहब ने आलमी अमन के फ़रोग़ के हवाले से सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमरीकी क़यादत की कोशिशों को ख़राज तहसीन पेश किया है और उन्होंने कहा है कि हालिया पाक भारत कशीदगी के हवाले से ट्रंप का किरदार और काविशें जो है वो लायक़ तहसीन है। पाकिस्तान और अमरीका दो तरफ़ा ताल्लुकात में मज़ीद वसअत और इस्तेहकाम का ख़्वाहां है। तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की लाजवाल कुर्बानियों का एतराफ़ किया है और उन्होंने कहा कि आलमी और इलाक़ाई अमन के हवाले से पाकिस्तान ने हमेशा मुस्बत किरदार अदा किया है। आई एम जस्ट वंडरिंग कि इंडिया के अंदर जो है इस प्रेस रिलीज़ को पढ़ने के बाद या मार्को रूबियो की ये ट्वीट पढ़ने के बाद जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उसका क्या हाल होगा इस वक्त इंडिया के अंदर। एनीवे, इसके साथ साथ जहाँ पे अमेरिका के अंदर ये हो रहा है, वहीं पे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दौरा चीन में आला सियासी और अस्करी क़यादत से चीन की जो है वो मुलाकातें की हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने चीनी नायब सदर हांग जेंग और वज़ीर ख़ारजा वांग जी से अलग-अलग मुलाकातें की हैं, जिनमें ख़ित्ते और आलमी सियासी मंजरनामे की बदलती सूरत हाल, चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के तहत रवाबत के मनसूबे और मुश्तरका जियो पोलिटिकल चैलेंजेस से निमटने की मरबूत हिकमत अमली पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। इसके अलावा जनाब कल जो है वो वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी और वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक के हमरा इस्लामाबाद में उन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसका जो फोकस था वो सोशल मीडिया था। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब इसको दिखाया गया टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर तो कम्प्लीटली जो फुटेज थी वो मुझे एडिटेड लग रही थी, वो लाइव नहीं थी, वो एडिटेड थी और क्लियर कट पता लग रहा था कि इसके अंदर कट्स, हमें इतना आइडिया हो जाता है तो क्लियर कट पता लग रहा था कि जनाब इसको जो है वो कांट छांट के जो है वो उसको पेश किया गया है। उसके अंदर बेसिकली जो टॉपिक था वो ये था कि जनाब दहशतगर्द जो है, मुख्तलिफ दहशतगर्द तंजीमें जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया ऐप्स का जो है वो इस्तेमाल करती हैं और उसके ज़रिए दहशतगर्दी को प्रमोट करने की कोशिश करती हैं। तो तमाम ये जो सोशल मीडिया ऐप्स की जो कंपनीज़ हैं, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, एक्स हो गया, उन्होंने उनसे कहा है कि जी आप जो है वो अपनी कंपनीज जो हैं वो यहाँ पर खोलें। अच्छा, मेरे लिए जो हैरानकुन बात थी वो ये थी कि नॉर्मली आमतौर पर आपने जब कंपनीज़ को इस तरह कहना होता है ना तो उसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत नहीं होती। आप सिंपली ये तो मतलब गवर्नमेंट टू मल्टीनेशनल कंपनीज जो है वो ये कॉरेस्पॉन्डेंस होती है, उसके लिए यू डोंट नीड अ
پریس کانفرنس جس کے اندر آپ یہ بیٹھ کے ان چیزوں کو ڈسکس کریں. ہاں وہ اور بات ہے کہ ریسنٹلی جو ہے وہ کافی اعتراض ہوا تھا جب 27 یوٹیوب چینلز کو جو ہے وہ بلاک کیا گیا تھا اور اس کے بعد وہ تقریباً تمام کے تمام جو ہیں وہ ہوا میں اڑ گئے تھے کیونکہ وہ فٹنگ یوز کی اتنی کمزور تھی. تو بہرحال انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کہا جی سوشل میڈیا پر دہشت گردی سے متعلق 2417 شکایات زیر غور ہیں اور سوشل میڈیا کمپنیوں کو اے آئی کے ذریعے دہشت گرد مواد فوراً ہٹانا ہوگا اور ان اکاؤنٹس کے چلانے والوں کی معلومات جو ہیں وہ شیئر کی جائیں. بیرسٹر عقیل ملک نے کہا کہ جی سیکورٹی حکام نے مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر 481 اکاؤنٹس کی نشاندہی کی ہے جو کلن دہشت گرد گروہوں سے منسلک ہے اور ان اکاؤنٹس کے حوالے سے سوشل میڈیا کمپنیوں کو رپورٹ دی گئی ہے. اچھا جی اس کے علاوہ میں آ جائیں ذرا یہ انڈیا پاکستان کے حوالے سے ذرا اس کے بارے میں بات کر لیں, اس کے بعد میں مزید آگے جاتا ہوں. اچھا جی ہوا یہ ہے کہ کل یہ واقعہ پیش آیا ہے اور یہ واقعہ پیش آیا جناب لائن آف کنٹرول پہ مقبوضہ جموں کشمیر اور آزاد کشمیر کی جو لائن آف کنٹرول ہے اس کے پاس یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں پہ ایک جو انڈین فوجی تھا اس نے جناب وہ گشت کے اوپر تھا اور کرشنا گھاٹی کا جو ایریا ہے وہاں پہ اس نے لینڈ مائن کے اوپر جو ہے وہ پاؤں رکھا ہے اور اس کے نتیجے میں بہت بڑا ایک دھماکہ ہوا لائن آف کنٹرول پہ اور اس کی وجہ سے یہ جو انڈین فوجی تھا وہ جناب مارا گیا اور اس کے ساتھ 2 فوجی اور تھے وہ زخمی ہوئے ہیں. اب جے سی او جو ہے وہ بیسکلی اس کے اندر جو ہے وہ ہٹ ہوا ہے. اب 2-4 چیزیں ہیں یہ واقعہ کیوں امپورٹنٹ. ایک تو آپ جانتے ہیں کہ اس وقت آلریڈی انڈیا پاکستان کی جو ٹینشن ہے وہ موجود ہے. انڈیا ایک جگہ کہتا ہے جناب آپریشن سندور جو ہے وہ ابھی جاری ہے, ہم نے اسے ختم نہیں کیا ہے. اس موقع کے اوپر اگر اس طرح کا دھماکہ ہو جائے آپ ذہن میں رکھیے گا, اگر مجھے نہیں پتا آپ کبھی بارڈر ایریا پہ گئے ہیں یا نہیں گئے ہیں, میں نے تو رپورٹنگ بھی کی ہوئی ہے وہاں پہ لائن آف کنٹرول کے پاس جا کے میں نے رپورٹنگ کی ہوئی ہے. تو وہاں پہ ایون ہلکی پھلکی جو موومنٹس ہوتی ہیں نا دوسری سائڈ کے اس کو بھی بڑا غور سے دیکھا جا رہا ہوتا ہے. اور وہاں پہ خاص طور پہ جو سیکورٹی وہاں پہ جوان ہوتے ہیں وہ یہ خاص طور پہ کہتے ہیں کہ ڈونٹ میک اینی سڈن موومنٹس کیونکہ اس کی وجہ سے ایک دم جو ہے وہ ٹینشن ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ تو پورا ایک دھماکہ ہوا ہے اور لینڈ مائن کے اوپر جو ہے وہ پاؤں رکھا گیا. اچھا میں این ڈی ٹی وی کی رپورٹ دیکھ رہا تھا اس کے اوپر, تو این ڈی ٹی وی نے خود کہا کہ جی ہمیں کلیئر نہیں ہے کہ یہ ہماری اپنی بچھائی ہوئی لینڈ لائن تھی یا یہ کسی اور نے لینڈ لائن وہاں پہ بچھائی ہے. کیونکہ ذہن میں رکھیے گا زیادہ تر ایکچولی یہ ایز اے میٹر آف فیکٹ یہ ان کا مطلب ان کا اقرار ہے کہ انہوں نے بارڈر ایریا کے اوپر لینڈ مائنز بچھائی ہوئی ہیں, جبکہ آج پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ لینڈ مائنز کے خلاف جو ہے وہ پوری ایک تحریک چلتی ہے کہ لینڈ مائنز کا استعمال نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس کی وجہ سے انسان اگر اس کے اوپر پاؤں رکھ دے, کوئی بھی انسان آپ کا مطلب اب دیکھیں یہ موسٹ پرابلی لینڈ لائن انہوں نے خود بچھائی ہوگی وہاں پہ, انہوں نے اپنی طرف سے اس کو سیف بنانے کے لیے خود بچھائی ہوگی, لیکن اس جوان کے پاس جو ہے وہ جو انڈین فوجی تھا اس کو خود نہیں پتا ہوگا کہ یہاں پہ لینڈ لائن ہے اور اس نے اس کے اوپر پاؤں رکھ دیا اور اس کی وجہ سے مطلب وہ مارا گیا. تو ان کا اپنا بیسیکلی بچھایا ہوا لینڈ مائن تھا. اب لیکن ایشو کیا ہے, ایشو یہ ہے پوائنٹ آف کنسرن کیا ہے کہ بالکل اسی طرح جس طرح پہلگام کا واقعہ ہوا تھا نا, اور پہلگام کے واقعے کے اندر بعد میں انہوں نے سارا کچھ جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ڈال دیا تھا. اب میں کل رات کو ان کے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں جو خاص طور پہ انڈین نیریٹو کو یا را کے جو نیریٹو کو ٹو کرتے ہیں, انہوں نے کل رات کو جو ہے وہ ٹویٹس کرنا شروع کر دی کہ جو لینڈ مائن ہے نا یہ ٹی آر ایف کی طرف سے بچھائی گئی ہے. ٹی آر ایف کیا ہے؟ دا ریزسٹنٹ فرنٹ. یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب وہ جو پہلگام کا بھی جو واقعہ ہوا تھا وہ بھی انہوں نے دا ریزسٹنٹ فرنٹ ٹی آر ایف کے اوپر جو ہے وہ ڈال دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا جناب یہ ٹی آر ایف نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کلیم کرتے ہیں انڈیا یہ کلیم کرتا ہے جی یہ ٹی آر ایف جو ہے وہ لشکر طیبہ کی ایک آف شوٹ ہے. تو کل رات کو ان کے مختلف اکاؤنٹس کی جانب سے جہاں سے انڈین پروپیگنڈا ٹو کیا جاتا ہے انہوں نے بیٹھ کے یہ ٹویٹس کرنا شروع کر دی کہ جناب یہ جو لینڈ مائن تھی نا یہ ٹی آر ایف نے بچھائی ہوئی تھی اور جناب ٹی آر ایف نے اس کی ذمہ داری بھی قبول کر لی ہے. میں کسی چینل کے اوپر جو ہے ان کے اپنے چینلز کے اوپر بھی ایسی کوئی کنفرمیشن نہیں تھی, لیکن پھر بھی اس نیریٹو کو جو ہے وہ ٹو کرنا شروع کر دیا گیا. تو اس لیے یہ بڑی جو ہے وہ اس کو غور سے دیکھنے کی بات ہے کیونکہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن کرنے کی تیاری ہے. یا تو یہ بالکل اسی طرح اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں, بالکل اسی طرح جس طرح انہوں نے پہلگام کے حوالے سے کیا تھا. وہ پہلگام کا واقعہ 22 اپریل کو پیش آیا, آج جو ہے وہ 26 جولائی ہو چکی ہے, لیکن مطلب مئی جون جولائی 3 مہینے سے بھی زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے, لیکن ابھی تک ان لوگوں کو وہ دہشت گرد نہیں ملے. وہ جو 4-5 دہشت گرد تھے نا جن کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب انہوں نے شوٹنگ کی ہے اور یہ پاکستان سے آئے ہیں, ان کو ایک بندہ ابھی تک نہیں ملا ہے, لیکن انہوں نے بیٹھ کے اس کے اوپر پوری ایک جنگ چھیڑ دی. اب یہ جو حرکت ہوئی ہے نا کل رات کو جس میں انہوں نے بارڈر کے اوپر یہ جو لینڈ مائن کا دھماکہ ہوا ہے تو اس کو بھی جو ہے اب یہ ٹی آر ایف کے ساتھ انہوں نے, مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ٹی آر ایف جو ہے نا انہوں نے ایک اسکیپ کوڈ بنا لیا ہے کہ جب ہم نے پاکستان کے خلاف کچھ کرنا ہونا فوراً اس کو ٹی آر ایف کے اوپر ڈال دو. اور جب اچھا یہ جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ بات, یہ این ڈی ٹی وی کے اپنے رپورٹر نے کہا کہ جی اٹ از ناٹ کلیئر کہ ہماری اپنی بچھائی ہوئی لینڈ مائن تھی یا یہ ایکچولی کسی اور نے بچھائی ہے. تو یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ نے خود بارڈر ایریا کے اوپر جو ہے وہ لینڈ مائنز بچھائی ہوئی ہیں اور یہ آپ کا ہی اپنا فوجی جوان جو ہے وہ آپ کی ہی لینڈ مائن سے مارا گیا ہے.
لیکن اب اس کو جو ہے وہ ٹی آر ایف کی طرف جو ہے وہ لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. سو وجہ کیا ہے؟ فرسٹریشن ہے. فرسٹریشن کس بات کی ہے؟ ایک جگہ اسحاق ڈار جو ہے وہ امریکہ میں مارکو روبیو سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, دوسری جگہ چائنا کے اندر جو ہے فیلڈ مارشل جو ہے وہ ان کے وائس پریزیڈنٹ سے اور وزیر خارجہ سے ان کی وہاں پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں.